یاد روزے یاد روزے کی دلاتی ہے نبی کی محفل یاد روزے کی دلاتی ہے نبی کی محفل یاد روزے کی دلاتی ہے نبی کی سماعت فرمائے ان کے اصحاب بھی میلاد پڑھا کرتے تھے ان کے اصحاب بھی میلاد پڑھا کرتے تھے چودہ سو سال پورا ان کے دیوانوں کو کرتی ہے مدینے سے قریب ذرا زور سے بولیں ان کے دیوانوں کو کرتی ہے مدینے سے قریب یاد آتا شعر حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے کہ جس سے بوبکر و عمر حیدر و عثمان چمکے جس سے بوبکر و عمر حیدر و عثمان چمکے جس سے اس کے مقصد پہ بالخصوص آپ کی توجہ چاہتا ہوں کہ کون روکے گا ہمیں ذکر نبی سے احمد کون روکے گا ہمیں ذکر نبی سے احمد اعلیٰ حضرت نے سزائی ہے نا
نبی کی محفل اعلی حضرت نے سجائی ہے نبی کی محفل بہت ہی مختصر وقت میں جس کی فرمائش کئی لوگوں کی ہے ڈاکٹر عرفان صاحب کی دعوت محبت پر حاضر ہوا اور آفاق بھائی کبھی حکم تھا اس کے چند شعر سن کر میں بلا جو ہے کسی تاخیر کے میں آپ کے بیچ حائل نہیں رہوں گا سماعت فرمائیں تاروں میں چمکتا چاند اور سے حضور تاج الشریعہ قریب تر ہے اور یہ منقبت جو ہے علامہ سلمان فریدی صاحب کی لکھی ہوئی اور بڑی مقبول منقبت ہوئی ہے اہل علم نے اور بھی بعض اوقات حضرات نے اسے بہت پسند کیا میری خوش نصیبی جس کو پڑھنے کا مجھے شرف حاصل ہے حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں کہ تاروں میں چمکتا جان تاروں میں چمکتا جان اور ظلمت میں سورج کی طرح روشن سچائی کی ایک تصویر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر دریاؤں کے جیسا تھا چلنے ہنر ان میں دریا کے جیسا تھا چلنے کا ہنر ان میں کر پائی نہ قید ان کو کر پائی نہ قید ان کو راہوں کی کوئی زنجیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے ارے بھائی زور سے بولے ایسا نہیں کہ 12 بجے کے بعد بول نہیں سکتے آپ 1 بجے کے بعد بول نہیں سکتے بول سکتے ہیں بابا سے بلند بولیں سبحان اللہ بلکہ اسی وقت بولنا کمال ہے شروع میں بولنا کون سا کمال ہے شروع میں تو ہر آدمی کے پاس انرجی ہوتی ہے ابھی آپ بولیں یہ کمال کیا لگا اور حضور سید شہزاد صاحب سے بلا اور حضرت اسد اقبال صاحب جلوہ کر رہے ہیں آپ میں تو پوری توانائی ہونی چاہیے ابھی آپ اسد بھائی کو سننا ہے میں بھی سنوں گا انشاءاللہ تعالی شرف کی بات ہے میرے لیے اب میں یہ حاضر کرتا ہوں شعر سماعت فرمائیں خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پر خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پر پتھر بھی پگھل جائیں پتھر بھی پگھل جائیں تھی بات میں وہ تاثیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے تھے ہمارے پیر حق کو کہ گر ان سے محبت ہے تو ان کی اطاعت کر
گر ان سے محبت ہے سیرت پہ فریدی چل بس یوں ہی نہ کر تشہیر